बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, साल का पहला दिन ही शुरू हुआ है एक बड़े यू टर्न से। ये जो तब्दीली सरकार है, यू टर्न लेना अपना गुरूर मानती है, फख्र मानती है। और अब वो सीसीपीओ लाहौर जिसको आईजी पंजाब को फारिग किया गया था इस सीसीपीओ उमर शेख के लिए, अब इस सीसीपीओ को भी फारिग कर दिया गया है। जनवरी 1 2021 की इफ्तिताह हुई है इस तब्दीली सरकार की इस तब्दीली से। ये मामला आखिर हुआ कैसे? अनुश मसूद एसएसपी का इस सारे मामले में क्या किरदार था? और इमरान खान के बेनोई जिनकी जमीन पर हुआ था कब्जा, जिसकी वजह से सीसीपीओ लाहौर उमर शेख को लाया गया था, लाहौर हाई कोर्ट ने उस हवाले से क्या बड़ा फैसला दिया है, उसकी भी तफसील आपको बताएंगे। साथ साथ अब क्या पंजाब इसी तरह चलेगा? उस्मान बुजदार की जो सिक्योरिटी थी उसमें एक माजूर शख्स को डाल दिया गया था उमर शेख की जानिब से, उसकी भी तफसील आपके सामने रखेंगे। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहली दफा इस वीडियो को देख रहे हैं हमारे चैनल पे, तो हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास आए जहां भी आप वो वीडियो देख सकें। फेसबुक पे अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस वीडियो को फेसबुक पे शेयर कर दीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं, नंबर आ रहा है, लिंक होगा नीचे, आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का भी हिस्सा बन सकते हैं। तो दोस्तों, हुआ ये कि दिन 1 जनवरी 2021 इफ्तिताह हुई सीसीपीओ लाहौर उमर शेख की फरागत से। वो सीसीपीओ जिसके बारे में वजीर आजम इमरान खान ने एक इंटरव्यू में कहा था कि उनके बहनोई की जमीन पर 5 साल से कब्जा था, वो कब्जा कोई पुलिस अफसर नहीं छुड़वा सक रहा था। उनकी हुकूमत को आए हुए 2 साल हो गए, फिर उनके बहनोई ने वजीर आजम इमरान खान को कॉल की और कहा कि भाई अब तो आपकी हुकूमत आ गई है, अब तो जमीन का कब्जा छुड़वा दीजिए। फिर हुआ ये, जब वजीर आजम इमरान खान ने पंजाब पुलिस के एहलकारों से बात की, अफसरान से बात की, तो उन्होंने कहा ठीक है, करते हैं, हो जाएगा, काम कर रहे हैं। लेकिन हुआ नहीं। वजीर आजम इमरान खान के बेनोई की जमीन से कब्जा ना छुड़ा तो वो ले आए सीसीपीओ लाहौर उमर शेख को। उनकी तैनाती के हवाले से जो आईजी पंजाब थे गुलाम दस्तगीर, उन्होंने मुखालफत की थी, लेकिन आईजी को फारिग कर दिया गया और सीसीपीओ लाहौर को बरकरार रखा गया। अब पहला दिन 2021 का और सीसीपीओ लाहौर उमर शेख को भी फारिग कर दिया गया है। इनकी फरागत में अहम किरदार अदा किया अनुषा मसूद, जो एक सीसीपीओ एसएसपी हैं लाहौर में। उनके हवाले से क्या पूरी तफसीलात है वो मैं आगे जाके आपके सामने रखूंगा, आपने वीडियो आखिर तक देखनी है। पहले मैं आपको बताता हूं, हमने एक इंटरव्यू किया था इमरान खान के बेनोई का, जिसमें इमरान खान ने जो कब्जा हुआ था उनके बेनोई की जमीन पर, वो छुड़वाने के लिए उमर शेख को डायरेक्शंस दी थी, हिदायत की थी कि उनके बेनोई की जमीन से कब्जा छुड़वाया जाए। इमरान रियाज खान ने जीएनएन पे एक इंटरव्यू किया था इमरान खान साहब का, जिसमें वजीर आजम ने बताया था कि तकरीबन पिछले 5 साल से उनके बेनोई की जमीन पर एक कब्जा माफिया ने कब्जा किया हुआ था। खोकर बरादरान गालिबन उनमें से थे। और जब उन्होंने आईजी पुलिस से राब्ता किया और आईजी पुलिस को कहा कि भाई मेरे बेनोई की जमीन पे कब्जा हुआ है, उसका कुछ कीजिए, छुड़वाइए, तो जो आईजी थे उन्होंने उस पर कार्रवाई नहीं की, लिहाजा वो ले आए उमर शेख को, सीसीपीओ को। जब वो उमर शेख को ले आए तो उमर शेख ने टोपी ड्रामे किए वजीर आजम इमरान खान के साथ। वजीर आजम इमरान खान को उन्होंने, क्योंकि वजीर आजम इमरान खान कान के कच्चे हैं, तो उन्हें बताया कि जी काम हो गया है। लेकिन हुआ ये कि जो उनके बेनोई थे उन्होंने आके बताया और हमारे बाकायदा इंटरव्यू में बताया कि भाई वो जमीन जो है वो अब तक वागुजार नहीं करवाई जा सकी है, उस पर कब्जा अब तक खत्म नहीं करवाया जा सका है, वो कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में वो केस चल रहा है। उनके इमरान खान के बेनोई ने क्या बताया था हमें, वो सुनिए आप। ये बताइए कि ये जो जमीन थी जिसके बारे में वजीर आजम इमरान खान साहब ने कहा था कि उस पर कब्जा हो गया है और सीसीपी लाहौर को लाया भी इसलिए गया था, तो वो आपने कब खरीदी थी, उसकी डिटेल्स क्या है? ये प्लॉट मेरे वालिद साहब ने 1984 में खरीदा था। उनका इंतकाल हुआ 2008 में। तो जब हमने इस प्लॉट को देखा तो 2010 में इसके ऊपर ये माफिया वालों ने, ये जो लैंड माफिया है, इन्होंने इस पे कब्जा किया हुआ था। दोस्तों, ये मामला चल रहा था लाहौर हाई कोर्ट में। अब लाहौर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो इमरान खान के बहनोई के खिलाफ गया है। वो जो कब्जा माफिया थी वो उनके हक में फैसला चला गया और इमरान खान के बहनोई जिनकी जमीन पे कब्जा था, अब वो जमीन चली गई है उसी कब्जा माफिया के पास, जिसके बारे में इमरान खान ने कहा था कि उन्हें जो सीसीपीओ लाहौर है उन्होंने उसको छुड़वा दिया है। ये फैसले आने के अगले दिन यानी आज सीसीपीओ लाहौर को फारिग
کر دیا گیا ہے. لیکن کیا اسی معاملے نے جو عمر شیخ ہے ان کی فراغت میں کردار ادا کیا ہے؟ نہیں جی، یہ معاملہ نہیں ہے. ایک اور معاملہ ہے، وہ ایک خاتون ایس ایس پی انوش مسعود کا. یہ انوش مسعود صاحبہ جو ہیں، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ سی سی پی او لاہور عمر شیخ کے بہت قریب تھیں، اور جس طرح عمر شیخ شروع سے ہی متنازع شخصیت تھے، باقاعدہ بدتمیزی کیا کرتے تھے. وہ آئی جی پنجاب انعام غنی کے ساتھ بدتمیزی کیا کرتے تھے. یہاں تک ہوا تھا کہ انعام غنی نے انہیں ایک بات کی کہ یہ معاملہ کیوں نہیں ہوا، سپریم کورٹ کے حوالے سے تھا وہ معاملہ پیشی کے بعد. تو انہوں نے انعام غنی آئی جی پنجاب کو سی سی پی او نے کہا کہ مجھے نہ بتاؤ کہ کام کیسے ہوتا ہے، میں اپنا کام جانتا ہوں. تو اس اتنے یہ بدتمیز آفیسر تھے. کہیں جو عہدیداران تھے، آفیسرز تھے پنجاب پولیس کے، انہوں نے اپنی نوکری، اپنے عہدے چھوڑ دیے تھے اس سی سی پی او لاہور عمر شیخ کی بدولت. لیکن جو یہ انوش مسعود ہیں، یہ گڈ بکس میں تھیں سی سی پی او لاہور کی، اور ایک کیس ان کے حوالے سے چل رہا تھا. ان کی جو بہن ہے ان کا کوئی تنازع تھا، وہ چل رہا تھا، اور انوش مسعود اس میں ایک کردار ادا کر رہی تھی. معاملہ یہ ہوا کہ انوش مسعود کے بارے میں کہا گیا کہ وہ ڈسپلن کی پابندی نہیں کر رہی ہیں، مختلف اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے اپنے جو ناجائز کام ہیں وہ کروا رہی ہیں. ساتھ ساتھ ان کا ایک تنازع ہوا تھا. جو غفار کسرانی ہیں، یہ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ہیڈ ہیں لاہور کے، اور انہوں نے ڈاکومنٹ، ایک باقاعدہ دستاویزات ہیں، وہ آپ کو نظر بھی آ رہے ہوں گے، ان میں انہوں نے شکایت کی تھی ان خاتون ایس ایس پی کی کہ یہ اپنے دفتر نہیں آتی، اور جو دفتر میں سائلین آتے ہیں انہیں وقت نہیں دیا جاتا. ہوا یہ کہ جب غفار کسرانی نے یہ خط لکھا تو اس کے جواب میں جو انوش مسعود نے اس کا جواب دیا، وہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا، وہ بدتمیز بڑا جواب تھا. یعنی اس میں باقاعدہ اپنے ہیڈ کے ساتھ بدتمیزی کی گئی تھی، اور کہا گیا تھا کہ آپ یہ جو باتیں، جو میرے اوپر الزامات لگا رہے ہیں، یہ آپ کی مس ججمنٹ ہے، اور آپ میرے خلاف باعث رکھتے ہیں، آپ میرے خلاف ہیں، اس لیے آپ یہ بات کر رہے ہیں. تو یہ انوش مسعود کو پشت پناہی حاصل تھی سی سی پی او لاہور کی، اور جو سی سی پی او لاہور تھے ان کی شکایات آ رہی تھی، اور باقاعدہ وزیر اعظم ہاؤس کو یہ بتایا جا رہا تھا بار بار کہ سی سی پی او لاہور اس قابل نہیں ہے کہ انہیں اس عہدے پر رکھا جائے. وہ اپنے افسران کے ساتھ، جونیئرز کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں. نہ صرف سی سی پی او لاہور اپنے افسران کے ساتھ بدتمیزی کرتے تھے، بلکہ بہت جو سائلین ہوتے تھے، باقاعدہ جو موٹر وے والا کیس ہوا تھا اس میں تو کھل کر بات سامنے آ گئی تھی. انہوں نے یہاں تک کہا تھا اس خاتون کو کہ وہ رات کو 12 بجے گھر سے کیوں نکلی تھیں. اس کے بعد ایک کال تھی جو لیک ہوئی عمر شیخ کی، جس میں وہ ایک خاتون کے ساتھ بدتمیزی کر رہے تھے اور انہیں گالیاں دے رہے تھے، باقاعدہ جی ہاں گالیاں دے رہے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ انہیں کیوں کال کی گئی ہے. تو یہ ایس ایس پی کے بارے میں، یہ جو سی سی پی او لاہور ہیں، ان کے بارے میں بڑی شکایتیں تھیں، بڑی لوگوں کے تحفظات تھے، اور عثمان بزدار جن کی یہ چوائس تھے وہ بھی ان سے بیزار ہو گئے تھے، اکتا گئے تھے. ان کی سیکیورٹی میں معاملہ یہ ہوا کہ ایک معذور شخص کو رکھ دیا گیا تھا عثمان بزدار کی سیکیورٹی میں سی سی پی او لاہور کی جانب سے، اور جب عثمان بزدار نے اس پہ شکوہ کیا تو انہوں نے اس وقت بھی صحیح جواب نہیں دیا تھا. ساتھ ساتھ جو نون لیگ کے جو مخالفین تھے انہیں ٹائٹ کرنے کے لیے بھی ان کو ٹاسک دیا گیا تھا سی سی پی او لاہور کو کہ بھائی ان کو پکڑیے، ان کو گھیریے، ان کو دبائیے، لیکن وہ کام بھی ان کے سے سی سی پی او سے نہیں ہو سکا تھا. جب یہ تعیناتی ہوئی ان کی سی سی پی او کی تعیناتی ہوئی تھی تو کہا گیا تھا یہ شہزاد اکبر جو احتساب کے گورکھ دھندا چلا رہے ہیں، ان کی یہ چوائس تھے، وہ یہ لے کر آئے تھے شہزاد اکبر کو. اور جب آپ کو یاد ہوگا سی سی پی او کے بارے میں میڈیا میں بڑی خبریں آئی تھیں، ان کا تنازع بنا تھا ان کے ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے، ان کے مزاج کی وجہ سے، تو باقاعدہ شہزاد اکبر نے پریس کانفرنس کر کے ان کے ساتھ، سی سی پی او کے ساتھ ان کا دفاع کیا تھا. تو شہزاد اکبر صاحب جس طرح یہ ایک احتساب کا گورکھ دھندا چلا رہے ہیں، انہوں نے کوشش کی تھی کہ لاہور میں اس جو سی سی پی او ہے اس کے ذریعے بھی معاملات کیے جائیں، لیکن اس میں انہیں کامیابی نہیں ہو سکی، اور تبدیلی سرکار نے یو ٹرن لیتے ہوئے سی سی پی او لاہور عمر شیخ کو فارغ کر دیا ہے. اب دوسرے جو سی سی پی او ہیں انہیں لگایا گیا ہے، ان کے والے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ بہت قابل ہیں، جو بھی شخص آتا ہے وہ بہت قابل ہی ہوتا ہے تحریک انصاف کی حکومت میں، لیکن پھر اسے ذلیل و رسوا کر کے نکال دیا جاتا ہے. تو اب دیکھنا ہے کہ یہ جو دوسرے سی سی پی او ہیں محمود صاحب، وہ کب تک رہتے ہیں اور وہ
کس ذلت کے ساتھ اس حکومت میں جاتے ہیں، کیونکہ جو بھی افسر آیا ہے اس کو بڑے شان و شوکت سے یہ لے کے آتی ہے حکومت اور پھر ذلیل و رسوا کر کے نکال دیتی ہے۔ اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے دیجئے، اپنا کامنٹ کیجئے۔ ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو کلک کیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ جائے۔ فیس بک پہ اگر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کیجئے، فالو کیجئے، اس ویڈیو کو جلدی سے شیئر کر دیجئے۔ مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔